كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. موضوع الدرس في قصة سيدنا إبراهيم عليه السلام وبناء البيت وما فيها من العبر والحكم، سورة الحج، تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: هذا فيه تقريع وتوبيخ لمن عبد غير الله وأشرك به من قريش في البقعة التي أسست من أول يوم على توحيد الله وعبادته وحده لا شريك له. ان آیات میں تنبیہ ہے، ان آیات میں توبیخ ہے ہر اس بندے کے لیے جو اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت کرے اور اللہ کے ساتھ شرک کرے، جیسے کہ قریش تھے. اور اس بقعہ مبارک میں جس کو پہلے دن سے اللہ تبارک و تعالی نے، جس کی بنیاد اللہ کی توحید پہ ہے اور اللہ کی عبادت پہ ہے، وحدہ لا شریک لہ، وذكر تعالى انه بوا ابراهيم البيت، ابراهيم مكان البيت ارشده اليه وسلم له، سلمه له واذن له في بنائه. اب اللہ ذکر فرماتے ہیں کہ جس گھر کے لیے اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو چن لیا اور آپ کو حکم دیا کہ اس کی تعمیر بھی فرمائیں. واستدل به كثير ممن قال ان ابراهيم عليه السلام اول من بنى البيت العتيق وانه لم يبن قبله. اسی روایت سے بہت سارے علماء یہ دلیل پکڑتے ہیں کہ سب سے پہلی تعمیر جو ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کی ہے، اس سے پہلے یہ کعبے کی تعمیر نہیں ہوئی ہے. كما ثبت في الصحيحين عن ابي ذر رضي الله تعالى عنه قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اي مسجد وضع اول. اس روایت میں جو صحیح ہے، ان میں بخاری اور مسلم دونوں کتابوں میں ہے، حضرت ابی ذر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور سے پوچھا، عرض کیا کہ سب سے پہلی کون سی مسجد ہے جو بنائی گئی. قال المسجد الحرام، سب سے پہلے یہ اللہ کا گھر بنا مسجد الحرام. قلت ثم ایو، میں نے سوال کیا حضور اللہ کے اس گھر کے علاوہ اس کے بعد. آپ نے فرمایا بیت المقدس. بیت المقدس جو ہے مسجد اقصیٰ پھر وہ تعمیر ہوئی ہو اس گھر کے بعد. قلت کم بینہما، ان دونوں کی تعمیر کے درمیان میں تقریباً کتنی مدت ہے. حضور نے فرمایا 40 سنہ، 40 سال. وقد قال اللہ تعالی ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکن علی آیتین. وقال تعالی وعہدنا الی ابراہیم و اسماعیل ان طہرا بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود.
یہی حکم اللہ نے حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل کو دیا کہ اللہ کو اللہ کے گھر کو پاک کریں، طواف کرنے والوں کے لیے، اعتکاف کرنے والوں کے لیے، رکوع و سجود کرنے یعنی نماز پڑھنے والوں کے لیے۔ وقد قدمنا ذکر ما ورد فی بناء البیت من السیاح والآثار بما اغنا عن اعادتہ ہا ہنا۔ اب مفسر فرماتے ہیں کہ بناء کعبہ کے بارے میں ہم پہلے بڑی تفصیل سے بیان کر چکے ہیں۔ وقال تعالی ہا ہنا ان لا تشرک بی شیئا، اے ابنہ ولا اسمی وحدی، خالص میرے نام پہ یہ گھر بنائیں۔ وَتَّخِرْ بَيْتِيَا، میرے گھر کو پاک کریں۔ قال قتادہ ومجاہد من الشرک، یعنی شرک سے پاک فرمائیں۔ للطائفین والقائمین والرکع السجود، اے اجعلہ خالصا لہؤلاء الذین یعبدون اللہ وحدہ لا شریک لہ، یہ گھر خالص ان لوگوں کے لیے بنائیں جو اللہ کی عبادت کرتے ہیں، کسی اور کی عبادت نہیں کرتے۔ والطائف بھی معروف وهو اخص العبادات عند البيت، طواف کی عبادت جو ہے وہ خاص عبادت ہے۔ فإنه لا يفعل ببقعة من الارض سواها، کیونکہ یہ ایک ایسی عبادت ہے جو اس گھر کے علاوہ پوری دنیا میں کسی اور جگہ سر انجام نہیں دی جاتی۔ والقائمين، یہ نماز میں جو کھڑے۔ ولهذا قال الركع السجود فقرن الطواف بالصلاة لأنهما لا يسرعان إلا مقتصين بالبيت، اللہ پاک نے دونوں کا ذکر اکٹھے کیا، طواف کا بھی اور نماز کا بھی، کیونکہ یہ خاص اس گھر کے لیے ہے۔ فالطواف عنده والصلاة إليه في غالب الأحوال، طواف تو صرف اس گھر کا ہوگا اور نماز جو ہے ساری دنیا میں چاہے جہاں پڑھی جائے ان کی توجہ کعبے کی طرف ہوگی۔ الا ما استثنى من الصلاة عند اشتباه القبلة، ہاں اگر جنگل میں ہیں قبلے کا اشتباہ ہو گیا ہے تو وہ ایک الگ مسئلہ ہے، یا جنگ میں ہیں کعبے کی طرف رخ ہی نہیں کر سکتے، لڑائی ہو رہی ہے۔ وفی النافلۃ فی السفر، اسی طرح سفر کی حالت میں نفل پڑھ رہے ہیں سواری پر۔ وقوله تبارک و تعالی واذن فی الناس بالحج، اے ناد فی الناس بالحج داعیا لهم الی الحج الی هذا البیت الذی امرناک ببنائه، فذکر انه قال یا رب کیف ابلغ الناس صوتی لا ينفذهم، اللہ نے حکم دیا ابراہیم علیہ السلام اعلان کریں اور بلائیں لوگوں کو اس گھر کے حج کے لیے جس کا اپنے آپ کو بنانے کا حکم دیا ہے۔ تو حضرت ابراہیم نے عرض کیا کہ یا اللہ میری آواز جو ہے وہ لوگوں کو کیسے پہنچے گی، میرا آواز تو پوری دنیا میں نہیں جا سکتا۔ فقال ناد علیہ البلاغ، اللہ نے فرمایا ابراہیم آواز دینا تیرا کام ہے اور اس آواز کو پوری دنیا میں پہنچانا میرا کام ہے۔ فقام علی مقامہ وقیل علی الحجر، وہ مقام پہ کھڑے ہوئے، ایک بات کہتی ہیں کہ ایک صخرہ تھا پتھر، اس پہ کھڑے ہوئے۔ وقیل علی الصفا، بعض علماء نے فرمایا کہ وہ صفا پہاڑی پہ کھڑے ہوئے۔ وقیل علی ابی قبیس، بعد نے فرمایا کہ جبل ابی قبیس پہ کھڑے ہوئے۔ وقال یا ایہا الناس ان ربکم قد اتخذ بیتا فحجوہ، اللہ پاک کے بندوں کو پکار کے فرمایا ابراہیم علیہ السلام نے کہ اللہ کے حکم سے یہ اللہ کا گھر بن گیا ہے، سب حج کے لیے آؤ۔ وقال ان الجبال توازعت حتی بلغ صوت الرجال، پہاڑ جو تھے وہ بھی اس گھر کی عظمت کے سامنے جھک گئے اور آواز جو تھی پوری دنیا میں چلی گئی۔ وہ اسما من الارحام والاسلاب، حتیٰ کہ کوئی بچہ ماں کے رحم میں تھا تو اس کو بھی پہنچی، جو باپ کے پشت میں تھا اس کو بھی پہنچی۔ وہ اجابہ کل شین سمیہ من حجر و بدر و شجر، اور ہر چیز نے آپ کی پکار پہ جواب دیا، چاہے وہ پتھر تھے، چاہے ٹیلے تھے، چاہے درخت تھے۔ ومن کتب اللہ انہ الی یوم القیامت، اور جن کے بارے میں اللہ فیصلہ کر چکے تھے کہ قیامت تک یہ اللہ کے گھر کا حج کریں گے۔ لبیک اللہم لبیک، سب نے پڑھا۔ ھذا مضمون باورت ابن عباس و مجاہد و اکرمتا و سعید بن جبیر وغیر واحد من السلف، اللہ اعلم۔ وأوردها ابن جرير بن حاتم مطولة، جب اللہ نے یہ حکم دیا تو یہ بھی ساتھ فرما دیا کہ یاتو رجالا وعلى كل ضامر، حج کے لیے لوگ آئیں گے، پیدل بھی آئیں گے اور اونٹنیوں پر بھی آئیں گے،
قد يستدل بهذه الآية من ذهب من العلماء أن الحج ماشيا من قدر عليه أفضل من الحج راكبا. اس آیت سے علماء نے استدلال کیا کہ پیدل کا ذکر پہلے ہے, تو اس لیے وہ کہتے ہیں کہ جس کو توفیق ہو طاقت ہو وہ پیدل حج کرے تو زیادہ بہتر ہے, سواری سے اس کو زیادہ ثواب ہوگا. لأنه قدمهم في الذكر ودل على الاهتمام بهم وقوة همتهم وشدة عزمهم, یہ بڑی ہمت ہے کہ پیدل چل کے اللہ کے گھر کا طواف حج کریں. وقال وكيع بن اميس عن ابي حلة عن محمد بن كعب عن ابن عباس قال ما اسعى على شيء الا اني وجدت اني كنت وجدت ماشيا. حضرت محمد بن كعب حضرت عباس سے روایت فرماتے ہیں, کہتے ہیں سب سے بڑا غم مجھے یہی رہا کہ کاش میں بھی اس گھر کے لیے پیدل چل کے حج کرتا. لأن اللہ تعالیٰ یقول یاتوک رجالا والذی علیہ الاکثرون ان الحج راکبا افضل. لیکن بہت سارے علماء کہتے ہیں کہ نہیں, سوار ہو کے حج افضل ہے. اقتداء برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فإنه حج راکبا مع کمال قوته علیہ السلام. وہ اس لیے کہتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سواری پہ تشریف لائے, مدینے سے پیدل نہیں آئے, حالانکہ اگر چاہتے تو پیدل بھی آ سکتے تھے, اللہ نے قوت دی تھی آپ کو. وقولوا یاتین من کل فج عمیق, فج مانا راستہ یعنی طریق, کما قال وجعلنا فیها فجاجا سبلا عمیقا. او بہت دور دور سے لوگ آئیں گے. قالہ مجاہد و تاور صدیب و قطاد و مقادم حیان و صوری غیر واحد. وہادی آیت کا قولی ہی تعالی اخبارا عن ابراہیم حیث و قال فی دعائی, حضرت ابراہیم نے جو دعائیں مانگی تھی ان میں ایک دعا یہ بھی تھی, فجعل افئدتا من الناس تهوی الیہم, یا اللہ لوگوں کے دلوں کو اپنے گھر کی طرف پھیر دے. فلیس احد من اہل الاسلام الا وهو یحن الی رؤیت الکعبۃ والطواف, کوئی بھی مسلمان ایسا نہیں جس کے گھر جس کے دل کے اندر اللہ کے کعبے کی زیارت کی تمنا نہ ہو. والناس یخذون من سائر الجہاد, ہر طرف سے اللہ کی مخلوق آتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کے طواف کے لیے اور حج کے لیے. یشہدوا منافع لہم ویذکروا اسم اللہ فی ایام معلومات علی ما رزقہم من بہیمۃ الانعام وَقُلُوا مِنْهَا وَأَطِيمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ ثُمَّ لِيَقْضُوا تَفَثَهُمْ وَلْيُوفُوا نُذُورَهُمْ وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ. قال ابن عباس لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ, تاکہ وہ حج کریں اور ساری دنیا کے منافع جو ہیں دیکھیں, منافع دنیا والآخرت, دنیا کے بھی منافع اور آخرت کا بھی. اما منافع الآخرت فرضوان اللہ تبارک و تعالیٰ, آخرت کا نفع تو یہ ہے کہ اللہ پاک راضی ہو جائیں گے ان سے. اما منافع دنیا فوا یصیبون منافع البدن بدن, اور دنیا کا بھی فائدہ ہوگا کہ وہاں قربانیاں ہوں گی, والذبائح والتجارہ اور تجارت بھی ہوگی حج کے دنوں کے اندر. وقضا قال مجاہد وغیر واحد انہا منافع دنیا والآخرہ, حج کے اندر کوئی تجارت کرے کوئی کاروبار کرے تو شرعاً منع نہیں ہے, کیونکہ اللہ نے فرمایا لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم وَيَذْكُرُ رَسُولَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَّعْلُومَاتٍ عَلَىٰ مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ, اور اللہ کا نام لے ان جانوروں پر جو اللہ کے نام پر ذبح کیے جائیں, اور وہ جانور بھی اللہ نے عطا فرمائے ہیں. قال شعبہ و شیم النبی بشر عن سعید عن عباس رضی اللہ عنہما الایام المعلومات ایام العشر, انہوں نے کہا کہ ایام المعلومات جو ہیں اس سے مراد دس ذی الحجہ کے دس دن. اللہ کا البخاری انصرت الجزم بھی ہی پرواہ صلی نبی مصر اشعری و مجاہد و قطادہ و عطا و سعید ابن جبیر الحسن و الزحاق و عطا الخراسانی و ابراہیم النخی و مذہب الشافی و المشہور و احمد بن حنبل. وقال البخاری حدثنا محمد بن عرعرہ قال حدثنا شعبۃ سلیمان عن مسلم البتین عن سعید بن جبیر عن ابن عباس رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ما الامر فی ایام افضل منها فی هذه, حضور نے فرمایا ان دس دنوں کے اندر جو عمل ہے وہ سب وقت زمانوں سے زیادہ افضل ہے. ولل جہاد فی سبیل اللہ, حتیٰ کہ جہاد سے بھی افضل ہے. قال ولل جہاد فی سبیل اللہ الا رجل یخرج بخاطر
جو خاطر نفسی ہم علی. ہاں مگر وہ بندہ جو جہاد کے لیے نکلا اپنا مال اپنی جان سب کچھ اللہ کے راستے پہ قربان کر کے شہید ہو گیا. رواہ الامام احمد وابو داؤد والترمذی وابن ماجہ بنحوہ. وقال الترمذی حدیث حسن غریب صحیح. وفی الباب عن ابن عمر وابی حریر وعبد اللہ ابن عمر وجابر رضوان اللہ علیہم قلت وقد تقصیت هذه الطرق وافردت لها جزءا على هدا. اب مفسر فرماتے ہیں کہ ان کے سن اسنا سند مختلف طرق جو ہیں وہ سب میں نے علیحدہ ایک کتاب میں جمع کر دی ہیں. ومن ذلك قال الامام احمد حدثنا عثمان انبانا ابو عمر بن يزيد بن ابي زياد عن مجاهد عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله ما من ايام اعظم عند الله. اللہ کے ہاں سب سے بڑے دن مطلب احب الیہ الامر جس میں اللہ کے اعمال اللہ کو محبوب ہیں. فیہن من ہذہ الایام العشر فاکثروا فیہن من التہلیل والتکبیر والتحمید. ان دنوں کے اندر تم کثرت کے ساتھ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر الحمد للہ پڑھا کرو. وروی ابن مجید آخر ان مجاہد ابن عمر بن نحوہ. وقال البخاري وكان ابن عمر ابو يخرجان يخرج الى السوق في ايام العشر فيكبران ويكبر الناس بتكبيرهما. حضرت ابن عمر اور حضرت ابی ہریرہ ان دنوں کے اندر بازار میں جاتے تھے اور زور زور سے تکبیریں کہتے تھے اور لوگ بھی ان کے ساتھ شریک ہو جاتے تھے. فقد روی احمد بن جابر مرفوع ان هذا هو العشر الذي اقسم الله به في قوله. ان نے فرمایا یہ وہ 10 دن ہیں جس کی اللہ نے قسم کھائی ہے. والفجر وليال العشر. وقال بعض السلف انه المراد بقوله واتممناها بعشر. وفي سنن ابي داود ان الناس كانوا يصوموا هذا العشر. آپ روزہ رکھتے تھے. وهذا العشر مشتمل على يوم عرفه. ان 10 دنوں میں عرفات کا دن میں شامل ہے. الذي ثبت فيه صحيح مسلم ان ابي قتاده قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيام يوم عرفه. حضور پاک سے پوچھا گیا کہ حضور عرفات کے دن روزہ رکھنا. فقال احتسب علی اللہ یکفر السنۃ الماضیۃ والآتیۃ. آپ نے فرمایا عرفات کا روزہ جو ہے جو سال گزر چکا ہے اور اس کے بعد جو ہے اس سب کے گناہ معاف کرتا ہے. ویستبر علی یوم النہر الذی ہو یوم الحج الاکبر. اور یہ یوم النہر قربانی کا دن ہے جس کو اللہ نے حج الاکبر بھی فرمایا ہے. وقد ورد فی حدیث انہ افضل الایام عند اللہ. یہ دن اللہ کے ہاں بڑے فضیلت والے ہیں. وبالجملہ فہذا العشر قد کان افضل ایام السنہ. پورے سال کے اندر یہ 10 دن جو ہیں وہ افضل ہیں کما تقوی الحدیث. فضلہ کثیر علی عشر رمضان الاخیر. بعض کہتی ہیں رمضان کے 10 دنوں سے بھی افضل ہیں. لأن هذا يسر في معاش وفي دار من صلاة وصيام وصدقة وغيره. ويمتاز هذا باختصاصه بأداء فرض الحج فيه چونکہ اس میں حج ادا ہوتا ہے. وقيل ذلك افضل اجتماعي على ليلة القدر الذي خير من 1000 شهر. وتوسل قال ايام هذا افضل. بعض علماء نے دونوں روایات کو جمع کیا. انہوں نے کہا دن کے اعتبار سے ذی الحجہ کے 10 دن افضل ہیں اور راتوں کے اعتبار سے رمضان المبارک کے آخری 10 دن جو ہیں وہ افضل ہیں. وبہذا یجتمع شمل الادلۃ واللہ اعلم.